السلام علیکم جی السلام علیکم پاکستان اسلام پاکستان ماشاءاللہ جی اج 10واں دن چیک کرو گھوڑے دا نام ہے سلطان ہے اس دا تے اج 10واں دن سے ٹریننگ دا کس اج 10واں پورا نا جی اج 10واں ماشاءاللہ 10ویں پھر تے نو جی 10ویں پھر تے ٹھیک صاد اشرف یاد کیا پتہ صاحب نے نن کر رہے ہیں جناب واہ اے گھوڑے دی اج ماشاءاللہ 10ویں پھرتا ہے جی واہ جی جی بالکل جی ماشاءاللہ 10ویں پھرتا جی گھوڑے دی ٹریننگ دے رہے ہیں استاد اشرف حیات جپا صاحب پیچھے استاد اختر رضی اللہ عنہ نظر آ رہے ہونے نال ساڈا ایک چھوٹا استاد بھی ہے ہاں گھوڑا بس گھوڑا بس ماشاء اللہ واہ گھوڑا واہ یہ ٹریننگ ہو رہی ہے جی گھر کی ماشاء اللہ 10ویں پھر تک استاد اشرف حیات چپا صاحب ٹریننگ دے رہے ہیں ہاں گھوڑا جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ چال اتنے ماشاء اللہ واہ گھوڑا واہ ہاں گھوڑا زندہ باد واہ گھوڑا واہ استاد اشرف حیات جفا صاحب جناب ٹریننگ دے رہے ہیں جی 10ویں پھر تو ماشاء اللہ کیا بات واہ گھوڑا واہ واہ گھوڑا بس بس جی ماشاء اللہ واہ گھوڑا واہ گھوڑا ماشاء اللہ ماشاء اللہ